بہت ہے آنکھوں میں ہے جنتر منتر سب, چاکو پاکو چھریاں بریاں خنجر بنجر سب. راحت اندوری صاحب کو ان کی مزاحمتی شاعری کی وجہ سے تو آپ سب جانتے ہی ہیں. اس صنف میں تو میری نظر میں موجودہ دور میں تو برصغیر میں ان سے بڑا نام اور کوئی نہیں, لیکن اس کے علاوہ بھی اگر آپ ان کو سنتے اور پڑھتے چلے جائیں تو احساس ہوتا ہے کہ راحت صاحب کا کام بھرا پڑا ہے اچھوتے خیالات سے. کئی سالوں سے میری خواہش تھی راحت صاحب کو گانے کی. پہلا مسئلہ تو یہ تھا کہ انگنت دھنیں بنائیں, لیکن جو اثر راحت صاحب کے پڑھنے میں تھا وہ میری گائیکی میں نہیں آ سکا, ابھی تک نہیں آیا. دوسرا مسئلہ ان سے اجازت لینے کا تھا. خوش قسمتی سے پچھلے مہینے ڈاکٹر رضوان احمد لنگوسٹ ہیں, قطر یونیورسٹی میں پڑھاتے ہیں, انہوں نے مجھے راحت صاحب سے اجازت لے کر دی اور میں بہت خوش تھا. ڈیڑھ مہینے سے تقریباً میں اپنی نئی البم پر کام کر رہا تھا, جیسے ہی اجازت ملی میں نے دو غزلیں البم میں راحت اندوری صاحب کی رکھیں. البم تو ظاہر ہے ابھی دو سے ڈھائی مہینے اور لگیں گے اس کے ریلیز ہونے میں, کام جاری ہے, لیکن کیونکہ کل راحت اندوری صاحب دنیا سے رحلت فرما گئے تو ٹریبیوٹ کے طور پر ایک غزل میں آج پیش کرنے جا رہا ہوں. امید کرتا ہوں کہ آپ کو پسند آئے گی. اس کی کتھے آنکھوں میں ہے جنتر منتر سب, چاکو پاکو چھریاں بریاں خنجر بنجر سب. جس دن سے تم روٹھی مجھ سے روٹھے روٹھے ہیں, جس دن سے تم روٹھی مجھ سے روٹھے روٹھے ہیں, چادر وادر تکیا وکیا بستر بستر سب, اس کی کتھئی آنکھوں میں ہے جنتر منتر سب, چاکو پاکو چھریاں بریاں خنجر بنجر سب. آخر کس دن ڈوبوں گا میں فکریں کرتے ہیں, دریا بریا کشتی وشتی لنگر بنگر سب, مجھ سے بچھڑ کے وہ بھی کہاں پہلے جیسی ہے, مجھ سے بچھڑ کے وہ بھی کہاں پہلے جیسی ہے. پھیکے پڑ گئے کپڑے وپڑے زیور پیور سب, اس کی کتھئی آنکھوں میں ہے جنتر منتر سب, چاکو پاکو چھریاں بریاں خنجر منجر سب. ۔